प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो ही वाइट हाउस पहुंचते हैं, ट्रंप अपनी दोनों बाहें फैलाकर खुशी का इजहार करता है। ये मुअज़्ज़ज़ मेहमान को इज़्ज़त देने का एक जेस्चर है। ट्रंप की बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल मुख्तलिफ थी। आज उसमें कोई रौनक नहीं थी। वो बात बात पर चेहरे पर मुस्कुराहट लाता और प्रिंस से जवाबी मुस्कुराहट का तलबगार होता। ट्रंप ने प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की आमद से दो मकासद हासिल करने हैं। एक, उसका अपने मुल्क अमेरिका के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हासिल करना, और दूसरा, इसराइल को तस्लीम करवाने के लिए मजबूत इक़दामात करना। सऊदी अरब ने अमेरिका में मुख्तलिफ शोबों में 600 बिलियन यानी 600 अरब डॉलर की सरमायाकारी का इंदिया दिया है। लेकिन ट्रंप ने एक से ज़्यादा मरतबा कहा कि मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान इसमें इजाफ़ा करके इसको 1 ट्रिलियन मतलब 1000 अरब डॉलर तक ले जाएंगे। जवाब में मोहम्मद बिन सलमान ने मुस्कुराने पर इत्तफा किया। अस्सलाम वालेकुम, आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, जब से ट्रंप अमेरिका का सदर बना है, बहुत से मुल्कों के सरबराहान अमेरिका का दौरा कर चुके हैं और ट्रंप से मुलाकातें भी हो चुकी हैं। आप में से बहुत से लोगों ने उन मुलाकातों की वीडियोस भी यकीनन देखी होंगी। प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जैसा इस्तकबाल किसी का मैंने नहीं देखा। प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो ही वाइट हाउस पहुंचते हैं, ट्रंप अपनी दोनों बाहें फैलाकर खुशी का इजहार करता है। ये मुअज़्ज़ज़ मेहमान को इज़्ज़त देने का एक जेस्चर है। बहरहाल, गले मिलने की बजाय प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अपना दायां हाथ मुसाफे के लिए आगे बढ़ाया। ट्रंप के अल्फाज और तकरीर पर तो मैं बाद में तबसरा करता हूँ। ट्रंप की बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल मुख्तलिफ थी। आज उसमें कोई रौनक नहीं थी। वो बात बात पर चेहरे पर मुस्कुराहट लाता और प्रिंस से जवाबी मुस्कुराहट का तलबगार होता। मेरे तजिया के मुताबिक ट्रंप ने प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की आमद से दो मकासद हासिल करने हैं। एक, उसका अपने मुल्क अमेरिका के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हासिल करना, और दूसरा, इसराइल को तस्लीम करवाने के लिए मजबूत इक़दामात करना। नाज़रीन, जब से ट्रंप ने सदर का ओहदा संभाला है, आप गौर करें, उसके कौलो फेल में बहुत तज़ाद है। वो अपनी तकरीरों में जो कहता है, हकीकत में वो ऐसा नहीं है। वो अमन का दाई बनता है, अमन का नोबल इनाम हासिल करने की ख्वाहिश रखता है, लेकिन ख़ुद अपने जंगी जहाज़ भेजकर इसराइल की मदद के लिए ईरान पर हमला आवर होता है। आप इसी को सामने रखते हुए मौजूदा प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के दौरे का तजिया कर सकते हैं। सऊदी अरब ने अमेरिका में मुख्तलिफ शोबों में 600 बिलियन यानी 600 अरब डॉलर की सरमायाकारी का इंदिया दिया है। लेकिन ट्रंप ने एक से ज़्यादा मरतबा कहा कि मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान इसमें इजाफ़ा करके इसको 1 ट्रिलियन मतलब 1000 अरब डॉलर तक ले जाएंगे। जवाब में मोहम्मद बिन सलमान ने मुस्कुराने पर इत्तफा किया। कुछ अमरीकी और सऊदी कंपनियों के माबैन MOUs साइन होने का सिलसिला शुरू हो चुका है। बहरहाल, इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट सिर्फ एक मुल्क से हासिल कर लेना अमरीकी सदर की बहुत बड़ी कामयाबी है। ट्रंप ने कहा है कि वो सऊदीया के साथ डिफेंस डील में इजाफा करने जा रहा है। ट्रंप ने यह भी कहा कि वो पुरुम्मीद है
کہ سعودی عرب ابراہم ایکارڈ اب یہ ٹرمپ کے جو ٹارگیٹس ہیں یہ اس کا دوسرا حصہ ہے۔ سعودی عرب ابراہم ایکارڈ کا حصہ بن کر مشرق وسطیٰ میں امن قائم کرنے میں مدد کرے گا۔ بہرحال پرنس محمد بن سلمان نے بڑے واشگاف الفاظ میں کہا کہ وہ ابراہم ایکارڈ کا حصہ بننے سے پہلے فلسطینیوں کے لیے ریاست کا قیام چاہتا ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے اور ٹرمپ کے لیے پرنس محمد بن سلمان کو ابراہم ایکارڈ کا حصہ بننے کے لیے آمادہ کرنے کا مشکل ترین کام ہوگا۔ جو کچھ میں نے ویڈیو میں دیکھا، ٹرمپ کا پر امید طریقے سے کہنا کہ سعودی عرب ابراہم ایکارڈ کا حصہ بن جائے گا اور پرنس محمد بن سلمان کا بڑی کلیئرٹی سے کہنا کہ وہ پہلے فلسطینیوں کے لیے ریاست کے خواہاں ہیں، اگر اس کا انالیسس کیا جائے تو یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ فی الحال سعودی عرب ابراہم ایکارڈ کا حصہ نہیں بنے گا۔ سعودی عرب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھتا ہے۔ نیتن یاہو کا پلان گریٹر اسرائیل کا ہے۔ نیتن یاہو کا ابھی میں نے بیان دیکھا ہے کہ فلسطینی ریاست اس کے لیے خطرہ ہے، لہٰذا وہ کسی صورت میں بھی فلسطینی ریاست نہیں بننے دے گا۔ اس صورتحال میں سعودی عرب کسی قیمت پر بھی ابراہم ایکارڈ کا حصہ نہیں بنے گا۔ میری رائے میں پاکستان کو بھی پھونک پھونک کر قدم رکھنا چاہیے۔ آج ٹرمپ ہے، کل امریکی عوام ٹرمپ کو ٹھینگا دکھا سکتی ہے۔ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ خبر نہیں، میرا تجزیہ ہے کہ پاکستان ٹرمپ کی گڈ بکس میں رہنے کے لیے ایسا بیہیویئر دکھا رہا ہے جیسے کہ وہ ابراہم ایکارڈ کا حصہ بننے کے قریب ہے، جبکہ عوام کے جذبات اس سے بالکل مختلف ہیں۔ اب پرنس محمد بن سلمان کے واضح بیان کے بعد پہلے وہ فلسطین کی ریاست کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کو اپنے درینہ دوست سعودی عرب کے ساتھ چلنا چاہیے۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اسرائیل تو غزہ، لبنان، مصر، اردن اور شام کے کچھ حصے گریٹر اسرائیل میں شامل کرنے کا پلان بنائے بیٹھا ہے اور اس نے نقشے بھی جاری کیے ہوئے ہیں۔ ناظرین، اقوام متحدہ نے ایک قرارداد پاس کی ہے جس کے تحت ایک انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس غزہ میں امن قائم کرے گی۔ اس کو پاکستان، قطر، مصر، UAE، سعودی عرب، اردن اور ترکی سپورٹ کر رہے ہیں۔ اس فورس کا اختیار 2 سال کے لیے ہوگا۔ انڈونیشیا نے 20,000 لوگ بھیجنے کا وعدہ کیا ہے، لیکن ساتھ یہ شرط بھی لگائی ہے کہ اس کے لوگ صرف کنسٹرکشن اور انسانی فلاح کے لیے کام کریں گے۔ اس میں حساس کام حماس کو ڈس آرم کرنا، یعنی ان سے ہتھیار لینا ہے۔ حماس نے اس قرارداد کو رد کر دیا ہے۔ بظاہر یہ قرارداد اسرائیل کی حمایت اور مدد معلوم ہوتی ہے۔ کیا یہ فورس اسرائیلی فوجیوں کو ظلم و جبر سے مکمل طور پر روک سکے گی؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ دوسرا اہم سوال یہ ہے کہ اقوام متحدہ کی امن فورس کیوں نہیں بنائی گئی؟ قرارداد امریکہ نے پیش کی، ایک بورڈ آف پیس بنایا گیا ہے جو غزہ میں کارروائیوں کو دیکھے گا یا مانیٹر کرے گا یا بتائے گا کہ یہ کچھ کرنا ہے۔ ناظرین، بڑی امپورٹنٹ بات، چائنا اور رشیا نے ووٹ نہیں ڈالا، ایبسٹین کیا۔ بہرحال اس کو ویٹو بھی نہیں کیا۔ میں اس کی یہ وجہ سمجھتا ہوں کیونکہ اہم مسلمان ممالک اس کی حمایت کر رہے تھے۔ ناظرین، میں نے ساری صورتحال آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ میرا تجزیہ یہ ہے کہ اس سے اسرائیل کو آسانی اور فائدہ ہوگا، جبکہ فلسطینیوں کے ریاست حاصل کرنے کے خواب ادھورے رہ جائیں گے۔ اللہ کرے میرا یہ تجزیہ بالکل غلط ثابت ہو۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو
چینل کو سبسکرائب اگر پہلے نہیں کیا تو آپ کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں اور اپنے دوستوں تک یہ تبصرہ بھیجیں۔ شکریہ۔